10-15 आदमी बैठे थे। इस जुमले में सिफ्त की निशानदेही कीजिए। 10-15 कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। इस जुमले में ज़मीर की निशानदेही कीजिए। ज़मीर जिसकी यहाँ पे है। हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू में ग्रामर देखेंगे। पूरा एंड तक देखना। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो ज़रूर शेयर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। कमेंट में बताइएगा कि कैसा लगा वीडियो। और चलिए हम देखते हैं। फर्स्ट ये तो एपी टेट, डीएससी, सी टेट और टीजी टेट के लिए, टीजी डीएससी के लिए, सबके लिए यूज़फुल होगा। ठीक है। इल्म अदद, हर हुरूफ के तहज़ीब में कीमत होती है। जैसे कि अलिफ की वैल्यू अलग रहती है, की वैल्यू अलग रहती, मीम की वैल्यू रहती, दाल की वैल्यू अलग रहती, ऐसा। तो यहाँ पे वैल्यूज़ है, आप देख सकते हो। ये भी टेट में सिलेबस नहीं है शायद, लेकिन टीजी में है। ठीक है। तो कैसा लिख सकते हैं, इसकी वैल्यू कैसा है बोल के यहाँ पे है, आप एक बार चेक कर सकते हो। तो अहमद है, अलिफ है, मीम, दाल। अलिफ की वैल्यू कितनी है? 1 है की वैल्यू कितनी है? 8 है। मीम की वैल्यू कितनी है? 40 है। दाल की वैल्यू 4 है। सो अहमद का नंबर का अदद इस तरह जोड़े तो क्या होता? एक अदद निकलता, वो है इसका। इसे क्या बोलते हैं? इल्म जुमूल बोलते हैं। नेक्स्ट, चलो अब हम जस्ट वो इंफॉर्मेशन नॉलेज के लिए शेयर करी। अब देखेंगे हम उर्दू ज़बान की मुबादियात। हुर्फ़ों के मजमूए को क्या कहा जाता है? हुर्फ़ों के मजमूए को क्या कहते हैं? हुर्फ़े तहज़ी कहते हैं। हुर्फ़े के मजमूए क्या कहते हैं? हुर्फ़े तहज़ी कहते हैं। राइट, देखो हुर्फ़े तहज़ी कहते हैं। नेक्स्ट है, उर्दू ज़बान में हुर्फ़े तहज़ीब कितने हैं? उर्दू ज़बान में हुर्फ़े तहज़ीब कितने हैं? 36 है। नेक्स्ट, हकारी आवाज़ देने वाले हुरूफ को क्या कहते हैं? मजरूद हुरूफ कहते हैं। ओके। दोहराई आवाज़ देने वाले हुरूफ को क्या कहते हैं? मखलूत हुरूफ कहते हैं। ओके। हुरूफ के कितने किस्में हैं और वो कौन से हैं? हुरूफ के 2 किस्में हैं। देखो, हुरूफ के 2 किस्में हैं। और हुरूफ के कौन से 2 किस्में हैं वो को? तो हुर्फ़े सही, हुर्फ़े इल्लत। ओके। नेक्स्ट, हुरूफ की अलामत ऐसे हुरूफ दूसरे हुरूफ से मिलकर आवाज़ पैदा करती है, एक क्या कहलाती है? हुर्फ़े इल्लत कहलाती है। हुर्फ़े इल्लत ऐसे हुरूफ दूसरे हुरूफ से मिलकर आवाज़ पैदा करती है, ये क्या कहलाती है? हुर्फ़े इल्लत कहलाती है। हुर्फ़े इल्लत के कितने हैं? हुर्फ़े इल्लत कितने हैं? हुर्फ़े इल्लत 3 है। ओके, हुर्फ़े इल्लत 3 है। नेक्स्ट वन, हुर्फ़े इल्लत कौन कौन से हैं? वो 3, वाव, अलिफ, ई। ओके। हुर्फ़े इल्लत के अलावा दूसरे बाकी हुरूफ क्या कहलाता है? हुर्फ़े सही कहलाता है। हुर्फ़े इल्लत बाकी क्या कहलाता है? हुर्फ़े सही कहलाता है। नेक्स्ट, वो अलामतें जिनसे हुर्फ का आपस में मिल होता है कहलाता है ऐराब कहलाता। क्या कहलाता? ऐराब कहलाता। नेक्स्ट, ज़ेर, ज़बर, पेश और जुम क्या कहलाता है? वो भी ऐराबिज कहलाता। राइट। नेक्स्ट, ज़बर का मानी क्या है? ज़बर की मानी, ज़बर ऊपर को जाती ना आवाज़, ज़ेर नीचे को जाती इसकी आवाज़। पेश मीन्स आगे को जाती, होठ गोल होते पेश को। ओके। नेक्स्ट, जज़्म का दूसरा नाम क्या है? क्या है? सुकून।
تشدید اور تنوین کیا کہلاتے ہیں؟ علامت کہلاتے ہیں. تشدید اور تنوین علامت کہلاتے ہیں. نیکسٹ، مشدد حروف کتنے بار پڑھا جاتا ہے؟ 2 مرتبہ. جس حروف پر تشدید ہوتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ مشدد حروف کہلاتا ہے. نیکسٹ، آواز کے اعتبار سے الف کے کتنے قسمیں ہیں؟ آواز کے اعتبار سے الف کے 3 قسمیں ہیں. اوکے، وہ الف جو حروف میں اپنے سادہ آواز دیتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ الف سادہ کہلاتا ہے. الف سادہ کی مثال دیجئے. خدا. وہ الف جو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ الف ممدہ کہلاتا ہے. کھینچ کر پڑھے تو الف ممدہ کہلاتا ہے. نیکسٹ، الف ممدہ کی مثال کیا ہے؟ الف ممدہ کی مثال کیا ہے؟ آ سے آ میں ایسا. وہ الف جو کسی لفظ کے یا ای معروف پر لکھا جاتا ہے کہلاتا ہے الف مقصورہ کہلاتا. اوکے، نیکسٹ، الف مقصورہ کی مثال کیا ہے؟ عیسیٰ، موسیٰ ایسا. وہ الف جو کسی لفظ کے یا ای کے معروف پر لکھا جاتا ہے اسے الف مقصورہ کہلاتے ہیں. مثال کیا ہے؟ عیسیٰ، موسیٰ ایسا. آواز کے اعتبار سے نون کے کتنے قسمیں ہیں؟ آواز کے اعتبار سے نون کے 3 قسمیں ہیں. اوکے، نیکسٹ ون، ایسا نون جس کی آواز صاف اور پوری نکلتی ہے کیا کہلاتا ہے؟ نون ظاہر. نون ظاہر. اوکے، ایسا نون جس کی آواز صاف اور پوری نہیں نکلتی یہ کیا کہلاتا ہے؟ نون غنہ کہلاتا. یہاں پہ ہے دیکھو جہاں ایگزامپل. ایسا نون جس کی آواز حروف ناک سے تھوڑی سی نکلتی ہے کیا کہلاتا ہے؟ رنگ. نون مشبہ غنہ. اوکے، آواز کے لحاظ سے وواہ کے کتنے قسمیں ہیں؟ 3 ہیں. کون سے؟ معروف، مجہول، مدوالی. اوکے، نیکسٹ، ایسے ووائے جو خوب ظاہر ہو کر پڑھایا جائے کیا کہلاتا ہے؟ ووائے معروف کہلاتا ہے. اوکے، نیکسٹ، ایسے ووائے جو خوب ظاہر نہ پڑھا جائے کیا کہلاتا ہے؟ مجہول کہلاتا ہے. ووائے مجہول کہلاتا ہے. ایسے ووائے جو صرف لکھی جاتی ہے اور پڑھا نہیں جاتی کیا کہلاتی ہے؟ مدعولی کہلاتی ہے. اوکے، نیکسٹ، خواہش، تنخواہ ان الفاظ میں کون سے واو کا استعمال ہوتا ہے؟ خواہش، تنخواہ، ووائے مدعولی. آواز کے اعتبار سے ہاں کے کتنی قسمیں ہیں؟ یہ بھی 3 ہیں. اصلی، مخلوط، مخفی. 2 چشمے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ ہائے مخلوط کہلاتے. اوکے، آواز کے اعتبار سے یا ای کے کتنے قسمیں ہیں؟ 2، معروف، مجہول. اوکے، نیکسٹ، آواز کے اعتبار سے یا ای کے کتنے قسمیں ہیں؟ 2 ہیں، معروف، مجہول. جب کسی اسم پر اگر الف لام ہو اور الف لام پڑھا جائے تو کیا کہلاتا ہے؟ حرف خمری کہلاتا ہے. اوکے، جب کسی اسم پر اگر الف لام ہو مگر الف لام نہیں پڑھا جائے تو وہ حرف کیا کہلاتا ہے؟ حرف شمسی کہلاتا ہے. اب ایک بار پھر سے دیکھو. جب کسی اسم پر
اگر الف لام لگایا جائے اور پڑھا بھی جائے. نیکسٹ حرف کہاں پہ ہے؟ جب کسی اسم پر اگر الف لام ہو، الف لام پڑھا جائے تو کیا کہلاتا؟ پڑھے تو الف لام ہو بھی اور اسے پڑھے تو بھی کیا کہتے ہیں؟ خمری بولتے ہیں. اوکے. نیکسٹ جب کسی اسم پر اگر الف لام لگا ہو مگر الف لام پڑھا نہیں جائے تو کیا کہلاتا ہے؟ حرف شمسی کہلاتا ہے. نیکسٹ حرف خمری کے کتنے حرف خمری کتنے ہیں؟ 14 ہیں. حرف خمری پورے 14 ہے. نیکسٹ حرف شمسی کتنے ہیں؟ وہ بھی 14 ہے. حرف شمسی کی مثال کیا ہے؟ عبد الستار. یہاں پہ مثال دیکھیں. حرف خمری کی مثال کیا ہے؟ عبد الغفار، عید الفطر، ایسا. اوکے. نیکسٹ جس جگہ سے حروف نکلتی ہے کیا کہلاتی ہے؟ مخارج کہلاتی ہے. جس جگہ سے حروف نکلتی ہے اسے کیا کہلاتے ہیں؟ مخارج کہلاتے ہیں. عبارت کی تصحیح کا دار و مدار کس پر ہے؟ تلفظ پر ہے. اذان کے بعد بولیں. نیکسٹ عبارت کی کہاں پہ ہے ہم لوگ؟ سوری. جس جگہ سے حروف نکلتی ہے یہ کیا کہلاتی کہا جاتا ہے؟ مخارج کہا جاتا ہے. عبارت کی تصحیح کا دار و مدار کس پر ہے؟ تلفظ پر ہے. تلفظ کی صحیح ادائیگی کا دار و مدار کس پر ہے؟ مخارج پر ہے. اوکے. غین اور خا کا مخارج کیا ہے؟ انتہائی حلق. اوکے. نیکسٹ زبان کی نوک اور اگلے دانتوں کے کناروں سے کون سے حروف نکلتے ہیں؟ زوئے، زے، زوئے، زام، سا. یہاں پہ ہے. قاف کا مخارج کیا ہے؟ زبان کے جڑ اور تلو. اوکے. زبان کے سر اور سامنے والے، نیچے اور اوپر کے دانتوں کے سروں سے نکلنے والے حروف کون سے ہیں؟ یہاں پہ ہے. نیکسٹ اوسط حلق سے نکلنے والا حروف ہے اور عین. اوکے. نیکسٹ کہاں پہ ہیں؟ اردو میں مسمتے کتنے ہیں؟ 41 ہے. یہ بھول گئی شاید. اصوات کی ادائیگی، ترسیل اور سماعت کے مسائل سے کسی علم میں بحث کی جاتی ہے؟ علم صوتیات. نیکسٹ اردو میں مسمتے کی قسمیں کتنے ہیں؟ 3 ہیں. نیکسٹ اردو کے مسمتوں کون سے ہیں؟ واو، الف، ای. نیکسٹ وہ آواز جن کی ادائیگی میں ہا شامل ہو کیا کہلاتا ہے؟ حکاری آواز کہلاتا. وہ آواز جن کی ادائیگی میں ہے شامل ہو کیا کہلاتا ہے؟ 2 چشمے والا ہے حکاری آواز. نیکسٹ ون وہ آوازیں جن کی ادائیگی میں ہے کی آواز شامل نہ ہو کیا کہلاتا ہے؟ نیکسٹ ون حروف کی ادائیگی اگر پوری آواز سنائی دے تو کیا کہلاتی ہے؟ مسموعے کہلاتے ہیں. نیکسٹ حروف کی ادا ڈسٹربنس باہر کا آتا رہتا. سوری میں کچھ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ میں بہت اندر بیٹھ کے بول رہی تبھی وہ باہر والے کی آواز گھر میں تک بہت اندر تک آتی. اور حروف کی ادائیگی کے بعد اگر پوری آواز سنائی نہ دے تو کیا کہلاتی ہے؟ غیر مسموعے کہلاتے. مسموعے کی مثال
قلم. غیر مسموعی کی مثال پھل، پھول وغیرہ. نیکسٹ، وہ علم جس میں لفظ اور اس کے معنی پر بحث کی جاتی ہے کیا کہلاتا ہے؟ علم صرف کہلاتا ہے. نیکسٹ، قواعد میں لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ قواعد میں لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ کلمہ کہتے ہیں. وہ علم جس میں جملہ دور اس کے ساخت پر بحث کی جاتی ہے کیا کہلاتا ہے؟ علم نحو کہلاتا ہے. نحو کہلاتا ہے. اسم کی تذکیر و تنصیف سے کیا مراد ہے؟ جنس. جنس کے کتنے قسمیں ہیں؟ 2، حقیقی، غیر حقیقی. جنسی حقیقی کے کتنے قسمیں ہیں؟ 2، مذکر، مؤنث. لڑکا لڑکی جنسی حقیقی ہے یا غیر حقیقی ہے؟ جنسی حقیقی ہے. نیکسٹ ون، غیر حقیقی کی مثال ٹکڑا، ٹوکرا، ٹوکری. غیر حقیقی کی مثال. قواعد میں ایک کو کیا کہتے ہیں؟ واحد کہتے. 2 کو کیا کہتے؟ جمع کہتے. اوکے. نیکسٹ ون، قواعد میں کسی اسم کو دوسرا اسم یا فعل کے ساتھ جو تعلق ہوتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ حالات کہتے. اسم کے کتنی حالت ہیں؟ 6 حالت ہیں اسم کے. اوکے. حالات فعلی، مفعولی، ندائی، اضافی، طوری. کس کی حالت ہے؟ اسم کی حالات ہے. احمد نے کھانا کھایا. اس جملے میں احمد کس حالت میں ہے؟ فعلی میں ہے. نیکسٹ، وہ حالات جس سے اسم پر کام کا اثر واقع ہوتا ہے کیا کہلاتا؟ دیکھو، وہ حالات جس سے اسم پر کام کا اثر واقع ہو کیا کہلاتا ہے؟ مفعولی کہلاتا. وہ حالات جس سے کسی کا بلانا ظاہر ہو کیا کہلاتا ہے؟ ندائی کہلاتا ہے. اسم جملے میں کسی فعل یا واقعے کی خبر دیتے ہیں کیا ہے؟ خبری ہے. نیکسٹ ون، وہ حالات جس میں ایک اسم کو دوسرے اسم سے نسبت دی جائے اضافیائی کہتے. نیکسٹ ون، وہ حالات جو کسی اسم سے زمانہ یا مکان کا مفہوم پائے جاتا ہے توری کہلاتا. وہ الفاظ جو فعل سے ملتے جلتے ہیں کہلاتا ہے مشببہ فعل کہلاتا. مشببہ فعل میں کے کتنے قسمیں ہیں؟ فاعل، مفعول، حالت. فعل، فاعل، مفعول. اوکے. نیکسٹ، وہ اسم میں کسی اسم کی حالت کو بتائے کہلاتا ہے اس میں حال. اوکے. نیکسٹ، اسم حال کی مثال یہاں پہ ہے، دیکھو، روتا ہوا، ہنستا ہوا بول کے. نیکسٹ، وہ علم جس میں جملے کے اجزاء کے مختلف استعمال، تغیرات بلحاظ جنس و تعداد اور حالات سے بحث کی جاتی ہے اس کو نحو تفصیلی کہتے ہیں. وہ افعال جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو کیا کہلاتا ہے؟ مثبت فعل کہلاتا. وہ افعال جس سے کسی کام کا نہ کرنا یا نہ ہونا ظاہر ہو کیا کہلاتا ہے؟ منفی فعل کہلاتا.
नेक्स्ट, वो फेल जिसमें किसी को किसी काम का हुक्म दिया जाए बतलाता है, फेल अमरा कहलाता। नेक्स्ट, वो फेल जिसमें किसी को किसी काम से रोकने का हुक्म दिया जाए तो क्या कहलाता? फेल नहीं कहलाता। ओके, नेक्स्ट वन। अब है खवाइद। अहमद अनवर इस्म खास की कौन सी किस्म है? इल्म है। ए नागपुर के संतरे हैं, इस जुमले में के हुरूफ की कौन सी किस्म है? हुर्फ राब्त है। नेक्स्ट वन, तुमको कहाँ जाना है, इस जुमले में कहाँ ज़मीर की कौन सी किस्म है? ज़मीर इस्तफहाम। असलम ने सांप मारा, इस जुमले में मफूल की निशानदही कीजिए। मफूल क्या है? सांप। पाजीब साबिका है या लाहिका? साबिका है वो। दर बदर में साबिका की निशानदही कीजिए। दर है ना। इन देखे की जिद लिखिए। इन देखे मतलब अपोजिट क्या है? जिद देखे। जब किसी के कौल या इख्तबास को नकल करते हैं तो अलामत वाकिफ इस्तेमाल करते हैं, ववय्यिन। जब किसी के कौल या इख्तबास को नकल करते हैं तो अलामत वक्फ इस्तेमाल करते हैं, ववय्यिन। नेक्स्ट वन, का, के, की ये अलामत कसर के इस्तेमाल के जरिए कौन सा मुरक्कब बनते हैं? मुरक्कब अज़ाफ़ी। लफ्ज़ क़त्ल का फ़ाइल लिखिए। क़त्ल। नेक्स्ट, अहमद घर आया है, ये जुमला मुफर्रद है या मुरक्कब है? मुफर्रद है। ना अहल किसकी मिसाल है? साबिका है, लाहिका है या मुताज़िद अल्फाज की? साबिका है। ना अहल साबिका है। मानवी लिहाज से जुमले के कितने किस्में हैं? 2 है। इसने 40 मील की रफ्तार से मोटर चलाई, इस जुमले में सिफ्त की निशानदही कीजिए। सिफ्त क्या है इसमें? 40 मील। नेक्स्ट, शब फराख और हिसाब किताब में कौन सा लफ्ज़ मुरक्कब गैर अज़ाफ़ी की मिसाल है? हिसाब किताब है। बुलबुल हिंद इस्म खास की कौन सी किस्म है? लक़ब है ना बुलबुल हिंद। ओके, फौज की जमा लिखिए, अफवाज। ऐसा लफ्ज़ जो किसी शय के मकदार को बताए कहलाता है, सिफ्त मकदारी कहलाता। नेक्स्ट, ओ मस्जिद से निकला, ये जुमला फ़ेल लाजिम है या नाक़िज़? फ़ेल नाक़िज़ है वो। ख़त का मुतारदिफ लिखिए। ख़त का मुतारदिफ क्या है? पत्थर। बुराई की जिद लिखिए। बुराई भलाई। आधा को मुकम्मल कीजिए, मवा। अनवर किताब पढ़ता है, फ़ाइल की निशानदही कीजिए, अनवर। इसमें खत लिखता है, समी खत लिखता है, इस जुमले में फेल की निशानदही कीजिए। लिखता है कहता काम करता है, तो वो फेल होगा। वो लफ्ज़ जो शुरू में आता है कहलाता है साबिका या लाहिका? साबिका। शुरू में आया तो साबिका, बाद में आया तो लाहिका।
زمین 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 دو زمین لاحقہ کی نشاندہی کیجیے. زمین دوز میں لاحقہ کی نشاندہی کیجیے. دوز. تیسرا سیارہ پر کون رہتے ہیں؟ شرابی. دار کو لاحقے بنا کر ایک مرکب لفظ لکھیے. مکاندار. دار مکاندار لاحقہ. لمحوں کا سفر یہ مرکب اضافی ہے یا غیر اضافی؟ مرکب اضافی ہے وہ. نیکسٹ ون. علالت کی ضد لکھیے. کیا ہے؟ صحت. زلزلے کا مترادف لکھیے. بھونچال. در کو سابقے بنا کر ایک لفظ لکھیے. درپیش. درسی لکھیے. لفظ کتنے طرح کے ہوتے ہیں؟ دو طرح کے ہوتے ہیں، مفرد اور مرکب. مفرد لفظ کی مثال کتاب ہے، مفرد ہے. مرکب ہے صحت مند. دلدار سابقہ ہے یا لاحقہ؟ دلدار لاحقہ ہے وہ. نیکسٹ. علامت کسر کا دوسرا نام کیا ہے؟ علامت کسر کا دوسرا نام زیر ہے. اوکے. نیکسٹ ون. مرکب اضافی میں زیر پہلے والے لفظ یا دوسرے والے لفظ کے نیچے آتا ہے. پہلے والا مرکب اضافی میں زیر پہلے والے لفظ میں آتا ہے یا دوسرے والے لفظ میں آتا؟ لفظ کے نیچے آتا پہلے والے کے. اوکے. نیکسٹ. جوڑی بنائیے. کمی دیکھ بھال سست. دیکھ بھال وہ دو جڑا نا، دیکھ بھال. اس کے بعد شکر کی بیماری ایسی خطرناک ہے کبھی اپاہج بھی بنا دیتی ہے. صفت کی نشاندہی کیجیے. اپاہج صفت. اوکے. نیکسٹ. بچے اور جوان سب موجود ہے. خط کشید لفظ حروف کی کون سی قسم ہے؟ عاطف. نیکسٹ. اقبال الدولہ اسم خاص کی کون سی قسم ہے؟ خطاب ہے وہ. ایک کمرہ 6 فٹ چوڑا، 12 فٹ لمبا اور 8 فٹ اونچا ہے. چوڑائی کے بعد صحیح علامت وقف لگائیے. نیکسٹ. ایسا لفظ جو کسی شے کی تعداد کو بتائے کہلاتا ہے. صفت عددی کہلاتا. حیلے ساز سابقہ ہے یا لاحقہ؟ لاحقہ ہے. ان پڑھ سابقہ ہے لاحقہ؟ سابقہ ہے. جو لفظ بعد میں آتا ہے کہلاتا ہے سابقہ یا لاحقہ؟ لاحقہ کہلاتا ہے. بعد میں آیا تو سابقہ، پہلے آیا تو سابقہ، بعد میں آیا تو لاحقہ. رائٹ. سبزی فروش میں لاحقہ کی نشاندہی کیجیے. فروش. سبزی فروش میں لاحقہ کیا ہے؟ فروش ہے. اقبال الدولہ اسم خاص کی کون سی قسم ہے؟ خطاب ہے وہ. چھتری. قلم اسم عام کی کون سی قسم ہے؟ اسم آلہ ہے. قلم کیا ہے؟ آلہ ہے. چھتری بھی ایک چیز ہے.
10-15 آدمی بیٹھے تھے. اس جملے میں صفت کی نشاندہی کیجیے. 10-15. کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اس جملے میں ضمیر کی نشاندہی کیجیے. ضمیر جس کی یہاں پہ ہے. نیکسٹ میں نے روٹی کھائی. یہ جملہ فعل لازم یا لازم ہے یا متعدی ہے؟ فعل متعدی ہے. اوکے. نیکسٹ ون. اس نے کتاب قریب قریب ختم کر لی. متعلق فعل کی نشاندہی کیجیے. قریب قریب. نیکسٹ چند مشہور کتابیں ہیں. دیوان غالب، غبار خاطر اور دیوان خالی وغیرہ. رابط لگانا اس میں. اس کے بعد کہاوت ہے صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. صحیح علامت وقف لگائیے. وہ یہاں پہ ہے دیکھو. دیکھ بھال، لوٹ کھسوٹ دونوں لفظ کہلاتے ہیں. قریب المانی کہلاتے. زیر کا لفظ لگا کر ایک مرکب لفظ لکھیے. زیر قدم. کار کی ضد، بیکار. دیکھ کی مترادف، دکھ کی مترادف، درد. دکھ درد. 40 میل صفت کی کون سی قسم ہے؟ صفت عددی. رضیہ نے شربت پیا. خط کشیدہ لفظ حرف کی کون سی قسم ہے؟ حرف ربط. اوکے. نیکسٹ. مرزا نوشا اسم خاص کی کون سی قسم ہے؟ مرزا نوشا لقب ہے وہ. لوٹ کے قریب المانی لکھیے. گھسوٹ. نو کو سابقہ بنا کر ایک مرکب لفظ لکھیے. نو بہار. شاہ کی ضد لکھیے. گدھا. بر کو لاحقہ بنا کر ایک مرکب لفظ لکھیے. بر کو لاحقہ بنا کر ایک مرکب لفظ لکھیے. دلبر. گرم دودھ لاواس جملے میں مبتدا کون سا لفظ ہے؟ دودھ. گرم دودھ لاؤ اس جملے میں مبتدا کون سا لفظ ہے؟ دودھ. 10 برتن صاف کرو اس جملے میں خبر کی توسیع کی نشاندہی کیجیے. 10. نیکسٹ جس جملے میں کسی واقعہ یا حالات کی خبری جائے کہلاتی ہے. جملے خبری کہلاتی. نیکسٹ ون. ملطف جملے کون سے جملے کی قسم ہے؟ مرکب جملہ. مرکب جملے کی کتنے قسمیں ہیں؟ 2. اوکے. ہارون کھیل رہا ہے اس جملے میں خبر کی نشاندہی کیجیے. کھیل رہا ہے. نیکسٹ مرکب اضافیائی کی مثال لکھیے. دل کی کتاب. خوش ذائقہ سابقہ ہے یا لاحقہ؟ سابقہ. لاحقہ شروع میں لگاتے ہیں یا بعد میں؟ بعد میں. آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا اللہ ہے. اس جملے میں حرف کی کون سی قسم ہے؟ حرف عاطف. اس کے جیسے ساتھی کہاں ملے گا؟ اس جملے میں اس کے جیسے ضمیر کی کون سی قسم ہے؟ ضمیر اشارہ ہے. تعجب والے جملے میں کون سا علامت واقف رکھتے ہیں؟ فجائیہ. تعجب ہوتے نا، فجائیہ ہوتا تعجب والا. راج کا قریب المانی والے لفظ لکھیے. پھاٹ. گل، گلستان دونوں میں مرکب لفظ کون سا ہے؟ گلستان. نیکسٹ اس میں جمع کی مثال لکھیے. انجمن.
नेक्स्ट वन, वहाँ, नेक्स्ट वन, इसमें इसमें जुमले, इसमें जमा की मिसाल लिखिए। अंजुमन, जमा अंजुमन। वहाँ हैदराबाद कश्मीरी, वहाँ हैदराबादी कश्मीरी सभी मौजूद थे। इस जुमले में सिफ्त की निशानदेही कीजिए। कश्मीरी, हैदराबादी, गुंटूरी, ऐसा। और शहर में रहता है, ये जुमला फ़ेल नाक़िस है या मुतादी है? मुतादी है। ऐसा जुमला जो सिर्फ फ़ेल और फ़ाइल से मुकम्मल हो क्या कहलाता है? फ़ेल लाज़िम कहलाता है। ऐसा जुमला जो फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ूल से मुकम्मल हो कहलाता है, फ़ेल मुतादी कहलाता है। ऐसा सिफ्त जो किसी की ज़ाती ख़ुसूसियत को बयान करे कहलाते हैं, सिफ्त ज़ाती कहलाते हैं। सबक को 5 मरतबा पढ़ो। इस जुमले में मुताल्लिक़ फ़ेल की निशानदेही कीजिए 5 मरतबा। ऐसा लफ्ज़ जो फ़ेल की ख़ुसूसियत को बताए कहलाती है, फ़ेल मुताल्लिक़। सुस्त लड़का भला मांस की मिसाल है, सिफ्त इस्म की। हकीम, साबिक़ा लगाकर मुरक्कब लफ्ज़ बनाइए। नीम हकीम। नेक्स्ट वन, अहमद पढ़ता है। इस जुमले में मुब्दा की निशानदेही कीजिए। अहमद है मुब्दा। अहमद घर जाओ, अहमद बीमार है। दोनों जुमलों में जुमला इंशिया कौन सा है? अहमद घर जाओ। ताज महल, चार मीनार, जमुना इस्म खास की कौन सी किस्म है? इल्म कदर। वो इसम जो लफ्ज़ वाहिद मगर माने जमा हो कहलाता है, इस्म जमा। वो कलम जो चोरी हो गई थी मिल गई, वो जो ज़मीर की कौन सी किस्म है? ज़मीर मुअस्सिला। राब्त की अलामत कैसी होती है? ऐसी होती है। नदिया की अलामत कैसी होती है? ऐसी होती है। सिर्फ अजाइया की हम फिर ये छोटी क्वेश्चन एक्सक्लेमेटरी मार्क। हंसना, रोना इस्म आम की कौन सी किस्म है? इसमें कैफियत है। ओके। खुदा की नज़र में अमीर और गरीब सब बराबर है। इस जुमले में हुर्फ की कौन सी किस्म है? हुर्फ आतिफ है। अरशद बीमार है और जुमला फ़ेल नाक़िस का है, लाज़मी का है, फ़ेल नाक़िस का। मैं दिन भर पढ़ता रहूं। इस जुमले में मुताल्लिक़ फ़ेल की निशानदेही कीजिए। दिन भर। ओके। नेक्स्ट, इसका तर्ज अमल आमीना, शौक़ियाना और जाहिलाना है। आमियाना और शौक़ियाना के दरमियान सही अलामत वाक़िफ़ लगाइए। यहाँ पे है देखो। हिसाब किताब, काम काज किसकी मिसाल है? क़रीबुल मानी की मिसाल है। सूरत के लिहाज से जुमले की कितनी किस्में हैं? 2, मुब्दा खबर। शनास को इस्तेमाल करके एक मुरक्कब लफ्ज़ बनाइए। फ़र्ज़ शनास। शमाल अंजुमन, शब फराग, दिल की किताब किसकी मिसाल है? मुरक्कब अज़ाफ़ियाई की। कुछ तो है जिसकी परवादारी है। इस जुमले में जिसकी ज़मीर की कौन सी किस्म है? ज़मीर तनकीर की है। कमी की ज़िद बेशी, कमी की ज़िद बेशी। लड़के दौड़े,
یہ جملہ فعل لازمی کا ہے یا متعدی کا ہے؟ فعل لازم کا ہے. نیکسٹ ون، بے شک اس نے کہا ہے. متعلق فعل کی نشاندہی کیجیے. بے شک. اوکے. نیکسٹ، قوسین کے بیچ والے علامت کا نام کیا ہے؟ وقفہ ہے. سوری. نیکسٹ، کھا کھا کے اوس اور بھی سبز ہرا ہوا. اس شعر میں دو اہم معنی الفاظ نشاندہی کیجیے. شبنم اور کیا ہے؟ اوس. شبنم اور اوس. دو. دغا باز سابقہ ہے یا لاحقہ؟ لاحقہ. دوسرا سیارے پر کون رہتے ہیں؟ شیخ بازی. ہائے ہائے یہ کب ہوا؟ یہ جملہ حرف کے کون سے قسم کی مثال ہے؟ فجائیہ کی مثال ہے. رات دن اسم عام کی کون سی قسم ہے؟ اسم ظرف ہے وہ. اسلام نے سانپ مارا. فاعل کی نشاندہی کیجیے. اسلام. وہ آہستہ چلتا رہا. اس جملے میں متعلق فعل کی نشاندہی کیجیے. آہستہ. ماشاءاللہ احمد اچھا لڑکا ہے. اس جملے میں ماشاءاللہ کے بعد والی علامت واقف کیا ہے؟ یہاں ہے دیکھو ایکسکلیمیٹری مارک. نیکسٹ، ہار جیت جوڑ توڑ کی کمی بیشی کس کی مثال ہے؟ متضاد المعانی. متضاد المعانی. خانہ لاحقہ لگا کر مرکب لفظ بنائیے. تہ خانہ. وہ شخص جو آپ سے ملنا چاہتا تھا چلا گیا. اس جملے میں تابع جملہ کون سا ہے؟ جو آپ سے ملنا چاہتا ہے وہ. دو لفظوں کو جوڑنے والا لفظ کہلاتا ہے. حرف رابط کہلاتا. دو جملوں کو جوڑنے والے لفظ کہلاتے ہیں. دو لفظوں کو جوڑنے والا لفظ کہلاتا ہے حرف رابط. دو جملوں کو جوڑنے والا لفظ کہلاتا ہے حرف عاطفی. یہ کنفیوز ہوتے رہتے. دیکھو دو لفظوں کو جوڑنے والا ہے تو حرف رابط ہے. دو جملوں کو جوڑنے والا ہے تو حرف عاطف ہے. یہ دو میں کوشچن کمپلسری آتا ہے. ایک خوشی یا غم کے وقت نکلنے والا لفظ کہلاتا ہے فجائیہ. اوکے. نیکسٹ ہے غالب اقبال حالی اسم خاص کی کون سی قسم ہے؟ تخلص ہے. وہ اسم جو جگہ اور وقت کو بتائے کہلاتا ہے. اسم ظرف کہلاتا. وہ اسم جو حقیرت یا محبت سے پکارا جائے کہلاتا ہے. عرف کہلاتا. وہ صفت جو اسم کی مقدار کو بتائے کہلاتا ہے. صفت مقداری کہلاتا. تم کو کہاں جانا ہے؟ ضمیر کی کون سی قسم ہے وہ؟ ضمیر استفہام ہے وہ. اوکے. نیکسٹ، واقعے میں اس سے الجھا گیا. متعلق فعل کی نشاندہی کیجیے. واقعے آپشن کرتی واقعے. وہ بھولا لگتا ہے. یہ جملہ فعل لازم کا ہے یا ناقص کا؟ فعل ناقص کا ہے. فجائیہ کے قوس کے بیچ والے علامت کا نام کیا ہے؟ ندائیہ یا فجائیہ. ایکسکلیمیٹری مارک نہ ہو کوشچن مارک ہے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ سوالیہ یا استفہامیہ بھی بولتے ہیں. اس کے بعد یہ جو نشانی ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ جملے ختم ہونے پر یہ لگاتے ہیں. ختمے کی علامت کیسی ہوتی؟ ایسی ہوتی. کلیم اللہ زیب اللہ اسم خاص کی کون سی قسم ہے؟ لقب ہے وہ. سریان خط لکھا.
افسر یا نے خط لکھا. یہ جملہ فعل لازم ہے یا متعدی ہے؟ متعدی ہے. ادھر ادھر مت دیکھو، اس جملے میں متعلق کی نشاندہی کیجیے. ادھر ادھر. نیکسٹ، وہ لفظ جس کی معنی قریب قریب ہوتے ہیں کہلاتی ہے. قریب المعنی کہلاتی. نیکسٹ، وہ لفظ جس کے معنی ایک ہوتے ہیں کہلاتی ہے. متعارف کہلاتی. جملے کے دو عناصر کون سے ہیں؟ مبتدا اور خبر. اوکے. نیکسٹ، حکم کا مفعول لکھیے. محکوم. نیکسٹ، قدم میں سابقہ لگا کر مرکب اضافیائی کا لفظ بنائیے. زیر قدم. صدا اور صدا کیسے الفاظ کہلاتے ہیں؟ ہم آواز والے کہلاتے. معلم کس لفظ سے ماخوذ ہے؟ علم سے. حیدرآبادی، کشمیری، مصری میں استعمال ہونے والے ای کہلاتی ہے یا نسبتی. احمد نے کتاب پڑھی. میں نے حروف کی کون سی قسم ہے؟ حرف رابط ہے. جنگل کا مترادف لکھیے. صحرا. جنگل کا مترادف صحرا. اوکے. نیکسٹ، ہم سفر سابقہ ہے یا لاحقہ؟ سابقہ ہے وہ. قلم کے کل عدد کتنے ہیں؟ عدد لکھنا میں بتائی نا پہلے ہی. 1 کو الف کو یہ کے بے کو کتنا ہے اس کا نمبر ایسا. قلم قاف لام میم. قلم 3 کا اس کا کتنا ہے کل 170 ہے. واحد کا تاثیر اس صنف کی خصوصیات ہے. مختصر افسانہ کی. فعلن اس کی تکرار سے بنا ہے. سبب پلس گل سبب ہے یا وتد سبب ہے. غین کی قیمت کتنی ہے؟ 1000 ہے. کہتے غین کی قیمت. علم عروض کے کل کتنے ارکان ہیں؟ 19. حمید بیمار ہے. اس جملے میں مبتدا کون سا ہے اور خبر کون سا ہے؟ حمید مبتدا ہے، بیمار خبر ہے. ہمارے ساتھی دلی جا رہے ہیں. یہ جملہ خبر ہے یا انشاء ہے؟ خبر ہے. جملے خبریہ ہے. ردیف سے پہلے آنے والے ہم آواز لفظ کہلاتے ہیں. خافیہ. مبتدا کی تعریف ہیں جملے کی شروع میں آنے والے لفظ. سبب پلس وتد کارکن لکھیے. مستفعلین. محمود پڑھ رہا ہے. اس جملے میں محمود ہے مبتدا ہے. مختصر افسانے کی خصوصیات کیا ہیں؟ ایک نشست میں پڑھ لیا جائے. غم کے کل عدد کتنے ہیں؟ 1040. علامت استفہامیہ لکھیے. کوشچن مارک. احمد آؤ. یہ جملے خبری ہے یا انشاء ہے؟ جملے انشاء ہے. وتد کی مثالیں لکھیے. قلم. نیکسٹ، خاص یہ قیمت آپ لوگوں ایک بار پھر سے دیکھے تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آتا. خواتین کا استعمال کب کرتے ہیں؟ کسی بات کی توضیح یا تشریح کے لیے. بچے سبق پڑھ رہے ہیں. 174. بچے سبق پڑھ رہے ہیں. یہ فعل ماضی کی کون سی قسم ہے؟ ماضی استمراری. شادان چاند کی طرح خوبصورت ہے. اس جملے میں شاداں ہے مشبب. سورج، مہر، شمسی یہ کیسی حروف کہلاتی ہے؟ متعارف. سورج بولے تو بھی، مہر بولے تو، شمسی بولے تو ایک ہی ہے. سو متعارف. احمد بھی آیا تھا. اس جملے میں بھی حروف کی کون سی قسم ہے؟ حرف تخصیص ہے وہ. دم دم کرنا. رو رو کر سنانا. اس جملے میں کون سے صنعت پائے جاتے ہیں؟ تکرار
फजी, नशीब व फराज, अर्श व फर्श ये कैसी अल्फाज कहलाते हैं? मुताजिद कहलाते हैं। हर लम्हा अल्लाह को याद करो। इस जुमले में लम्हा इस्म आम की कौन सी किस्म है? इस्म ज़र्फ है। ओके। फजलुर रहमान शमसी है या खमरी? खमरी है। शेर और शिकर के दरमियान का ववा कहलाता है, आतिफ कहलाता, वो कहलाता। गरीब नवाज दिल नवाज है, लाहिका है वो। रदीफ किसे कहते हैं? खाफिया के बाद आने वाले लफ्ज को रदीफ कहते हैं। खाफिया किसे कहते हैं? रदीफ से पहले आने वाले लफ्ज को खाफिया कहते हैं। साबिका की तारीफ लिखिए। खुश फहमी, शेर में लफ्ज के साथ इसकी जिद का इस्तेमाल कहलाता है, सनअत तजाद। हुर्फ शमसी की तारीफ लिखिए। अलिफ लाम में लगाया जाए मगर पढ़ा ना जाए तो हुर्फ शमसी कहलाता है। अलिफ मुमदा की मिसाल लिखिए। आम, आग। ववा आतिफ की मिसाल लिखिए। जद्दोजहद। अलामत अजाफियत लिखिए। कसरा और हमजा। दामाने खवा कौन सी तरकीब है? तरकीब अजाफी। दामाने को किस बात को जानते हुए भी अनजान होना कहलाता है? तजाहिल अरफाने। दबीरुल मुल्क शमसी है या खमरी? खमरी है। लाहिक़े की तारीफ लिखिए। किसी लफ्ज़ की शुरू में जोड़कर मुरक्कब लफ्ज़ बनाना। मुबलगा की तारीफ लिखिए। किसी की तौसीफ या मज़ामत बढ़ा चढ़ा कर करना। हुर्फ खमरी की तारीफ लिखिए। हुर्फ से पहले अलिफ लाम को लिखा और पढ़ा जाए हुर्फ खमरी कहते हैं। गज़ल के दूसरे शेर के दोनों मिसरों में अगर काफिया रदीफ की पाबंदी की जाए तो कहलाता है हुस्ने मतला कहलाता। शेर महसन को उजागर करना और इससे लुत्फ अंदोज होना कहलाता है। शायरी महसन को उजागर करना और इससे लुत्फ अंदाज होना कहलाता है। इल्म बयान। वो जंगल में रहता था, मानिंद शेर चले आते हैं पास इसके कबीर। इस शेर में सनअत है, तशबिया है वो। ऐसा नज़म जिसमें बहर के इस्तेमाल और काफियों की तरतीब में मुकर्ररा उसूलों की पाबंदी की गई हो कहलाती है पाबंद नज़म। मुल्क शोरा का अलिफ लाम पढ़ा जाएगा या नहीं? नहीं। माल मुफ्त दिल बेरहम, इसमें अलामत कसीरा वाले अल्फाज की निशानदही कीजिए। दिल। अक्सर लोग सड़क पर होने वाले हादसे को देखा करके गुजर जाते हैं। इस जुमले में साबिका की निशानदही कीजिए। इन देखा। फर्ज शनासी लोग समाज का असासे होते हैं। इस जुमले में लाहिका की निशानदही कीजिए। फर्ज शनासी। साइमा मेहनत से पढ़ती है। इस जुमले में खबर की निशानदही कीजिए। पढ़ती है। अफसोस तुम कल क्यों नहीं आए? यह जुमला किसकी मिसाल है? फजाइया की। ओके। माय गॉड, और बहुत है। हाँ, हो गया थोड़े से। नेक्स्ट है, एक ही मफहूम अदा करने वाले जुमला क्या कहलाता है? मुफर्रद जुमला कहलाता। अहमद हर सुबह सैर को जाता है। इस जुमले में मुब्दा की निशानदही करो। अहमद। मुग़ल हुक्मरान ने बड़ी आन बान से हुकूमत की ख़त कशीदा लफ्ज़ का मुतारदिफ लिखे।
शान व शौकत, हमें दूसरे के दुख दर्द में शामिल होना चाहिए। इस जुमले में करीबुल मानी की निशानदेही कीजिए। दुख दर्द। नेक्स्ट है, दिन रात मेहनत के बाद ही कामयाबी हासिल होती है। इस जुमले में तजाद की निशानदेही कीजिए। रात दिन। अहमद खेल रहा है। इस जुमले में फेल कौन से अल्फाज हैं? निशानदेही कीजिए। खेल रहा है। नात पढ़ाएगी वो फेल जिसमें फाइल मालूम ना हो तो क्या कहलाता है? फेल मजहूल कहलाता है। नया कलम खरीदो। इस जुमले में कलम इस्म या सिफ्त? इस्म है। वहाँ हैदराबादी और मद्रासी है। खत कशीदा अल्फाज सिफ्त की कौन सी किस्म है? सिफ्त निस्बती है। मुस्बित जुमले की एक मिसाल लिखिए। अहमद आया। नजमुल सहर पढ़ती है। ये जुमला फेल माजी है या फेल हाल? फेल हाल है। मैं खत लिख रहा हूँ। इस जुमले में ज़मीर है मैं। हमारी जमात ने 35 तलबा है, 35 तलबा है। इस जुमले में सिफ्त की कौन सी किस्म का इस्तेमाल हुआ है? सिफ्त अददी का। हुर्फ खमरी क्या क्या है? अलिफ बा जीम खा ऐन गैन फा काफ काफ मीम वाव हा ई। वो नाम जो किसी खास शख्स या मुकाम को जाहिर करे कहलाता है। इसमें खास कहलाता। वाह वाह सुभान अल्लाह या ये अल्फाज कहलाती हैं फजाइया। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह ये सब फजाइया कहलाता। ज़्यादातर क्वेश्चन फजाइया पे पूछते। बाजमात नमाज पढ़ो। इस जुमले में इस जमा की निशानदेही करो। जमात। गुल्लू चुन्नू अल उल्लू किसकी मिसाल है? खास इसमें खास की कौन सी किस्म है? उर्फ। इसम की जगह इस्तेमाल होने वाले लफ्ज क्या कहलाते हैं? ज़मीर। तुम कहाँ जा रहे हो? इस जुमले में ज़मीर की कौन सी किस्म पाई जाती है? ज़मीर इस्तफ़हामिया। तरकारियाँ की कीमत में बहुत ज़्यादा इजाफा होता जा रहा है। इस जुमले में हुर्फ इजाफिया की निशानदेही करो। की। हाजत ज़ैफ में हुर्फ इल्लत की निशानदेही कीजिए। अलिफ है। रेल में हम सफ़र एक दूसरे के दोस्त बन जाते हैं। इस जुमले में साबिक़ा की निशानदेही कीजिए। हम। बामानी वाहिद लफ्ज़ क्या कहलाता है? मुफर्रद लफ्ज़। हुर्फ शम्सी की मिसाल दीजिए। अल शम्स। एक इस्म का ताल्लुक दूसरे इस्म सिफ्त या फेल से जोड़ना कहलाता है। अज़ाफ़त। ताजमहल फन तामीर का बेहतरीन नमूना है। इस जुमले में अलामत अज़ाफ़े की निशानदेही कीजिए। ज़बर कसरा। नेक्स्ट है सुनहरी करन गुलजार गुलिस्तान वगैरह किसकी मिसाल है? मुरक्कब लफ्ज़ की। हुर्फ इल्लत लिखिए। अलिफ वाव ई। ऐराब किसको कहते हैं? ज़ेर ज़बर पेश और तनवीन को ऐराब कहते हैं। यहाँ तक पूरे कंप्लीट हो गए। यहाँ से सवालात है, पूरे सवालात ही 6 यहाँ से, और ये वीडियो के हिसाब से व्यूज़ के हिसाब से नेक्स्ट सवालात में पूछूंगी। ठीक है, देखो। और यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। प्रोनाउंसिएशन कुछ भी गलत हो गया तो माफ़ कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।